اور یہ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ میرے دوستوں نے آج مجھے ایک سرپرائز دیا، برتھ ڈے سرپرائز، اور مجھے بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور سب سے پہلے ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ یہ عمر بھائی ہاتھ لائے نا ذرا، یہ سابقہ کیپٹن عمر بھائی، ناصر بھائی، یہ سارے ہمارے کرکٹر بھی ہیں، ینگ اسٹار بھی ہیں، اور یہ تھوڑے تھوڑے بڑے بھی ہیں۔ یہ ہمارے وکاس بھائی، یہ وکاس بھائی ہمارے جی، یہ ہمارا ایک واحد شخصیت ہے جو بہت دور سے آتے ہیں، تقریباً میرے خیال میں 25-30 کلو میٹر تو بن جاتا ہے، تقریباً اتنا مان جاتا ہے، اور اسپیشل جو ہے نا، ایک تو کھیلنے کے لیے آتے ہیں، دوسرا آج پودے لگانے ہیں، تو اس لیے چلے۔ ارے پینا نے بھی بار جیسی نا، او واہ جی واہ، یہ 14 اگست کا کیک بھی کاٹیں گے، اور ساتھ جزاک اللہ جی، یہ بہت شکریہ ناصر بھائی، نوید بھائی، عمران بھائی، عمران بھائی، سارے دوستوں کا بہت بہت شکریہ جی، آپ لوگوں کا، آپ نے چلے جی، ابھی ہمیں دے دیں، او دو منٹ، او ایک اور، اور کونی، اور یہ ہمارے بہت ہی جنسٹر بندے آ رہے ہیں، بہت ہی دور سے پارٹی کے ساتھ حاضر ہیں، ہماری چھوٹی سی خوشی کے لیے شامل ہونے کے لیے۔ چلو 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 چلو، اے بھائی پکڑ ذرا، اے کیمرہ پکڑنا یار، چلے را آگے مار، چلے تھوڑا موبائل، چلے جناب سارے توجہ کے ساتھ، چلو جی، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے انجوائے کر رہے ہیں سارے، اور میرے دوستوں نے آج مجھے ایک سرپرائز دیا، برتھ ڈے سرپرائز، اور مجھے بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی، مجھے پتہ نہیں تھا 13 اگست کو میری برتھ ڈے ہوتی ہے، تو آج انہوں نے جو ہے نا سیلیبریٹ کیا تھا، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم جس دن سیلیبریٹ کرتے ہیں، کوئی پروگرام رکھتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے، لیکن آج مجھے بالکل پتہ نہیں تھا، ذرا بھی پتہ نہیں تھا مجھے کہ یہ کوئی پروگرام وغیرہ ہے، تو آج انہوں نے میرے لیے اسپیشل یہ پروگرام رکھا، تو میں بہت مشکور ہوں تمام دوستوں کا، اسد کا، نوید کا، ناصر کا، ناصر مغل، نعیم، وقاص، عرفان، تنویر، اور ناصر، دوسرے بھائی ناصر ہیں، سارے جتنے بھی دوست ہیں ساروں کا میں بہت مشکور ہوں جنہوں نے میری برتھ ڈے سیلیبریٹ کی، بہت شکریہ۔